बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जो चीज़ें बैकडोर में चल रही थीं अब उनके नताइज आना शुरू हो चुकी हैं। ये हकीकत है, आप माने या ना माने, मगर अब ये कश्ती डूबने वाली है। और जब कश्ती डूबने वाली हो तो फिर बोझ उतारा जाता है। अब वो बोझ हमें उतरता दिखाई भी दे रहा है। पहले हमने देखा कि इस्तीफ़ा लिया गया चेयरमैन नादरा से। अब अगले मरहले में खेल आ गया है और इस बार जरदारी का पलड़ा भारी है और जरदारी ने नून लीग और उनकी हुकूमत का कड़ाका निकाल दिया है। पहले मरहले में उन्होंने कहा कि जो सिंध सैलाब के मुतासरीन हैं उनके लिए अगर बजट में 25 अरब रुपया ना रखा गया तो हम बजट के लिए वोट नहीं करेंगे। हुकूमत ने कल वो भी अप्रूव कर दिया। फिर उसके बाद एक और अहम मामला था जिसके लिए 3 घंटे की तवील नशिस्त हुई और उस नशिस्त में दोनों इत्तेहादी जमातें पीपल्स पार्टी और नून लीग आपस में मुज़ाकरात करते रहे। पीपल्स पार्टी ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात नून लीग के वफ़द के सामने रखे, जिसके बाद वो वहाँ से चले गए, लेकिन उसका नतीजा आज हमें देखने को मिला। रात गए कोई 1 बजे के करीब एक ऐसा इस्तीफ़ा आया जिसमें एक साहिब अपनी तरफ से अच्छा बनने की कोशिश कर रहे थे। अब वो वापस दोबारा सहाफ़ी बन जाएंगे। आप जानते हैं कि तनाज़ा था पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन का। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मौजूदा चेयरमैन बज़ाहिर सहाफ़ी हैं और इस दौरान उन्होंने हुकूमत का एक ओहदा भी इंजॉय किया। अब वो दोबारा सहाफ़ी बन जाएंगे, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह आपने फ़हद हुसैन को देखा। फ़हद हुसैन बाकायदा शहबाज शरीफ काबीना का हिस्सा रहे, यानी उन्होंने कहा कि मैं आइंदा सहाफ़त नहीं करूँगा क्योंकि मैंने एक पार्टी ज्वाइन कर ली है। अब वो दोबारा ओहदा छोड़ के सहाफ़ी बन गए हैं। वो जो PE9 न्यूज़ है उसके प्रेसिडेंट हैं और टीवी पर बतौर तजिया कार के भी दिखाई देते हैं। इसी तरह अबसार आलम को देख लें, उन्होंने कहा कि वो सहाफ़त से रिटायरमेंट ले चुके हैं, लेकिन अब वो भी वापस आ गए हैं। फिर अब नजम सेठी जो क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन हैं, जिसे नून लीग ने लगाया, सबको पता है क्यों लगाएगी नून लीग नजम सेठी को, कुछ तो है जिसकी पर्दादारी थी। अब नजम सेठी ने रात को इंग्लिश में एक ट्वीट किया कि सलाम एवरीवन, आई डोंट वांट टू बी अ बोन ऑफ कंटेंशन बिटवीन आसिफ जरदारी एंड शहबाज शरीफ। सच इंस्टेबिलिटी एंड अनसर्टेनिटी इज नॉट गुड फॉर PCB. अंडर द सर्कमस्टांसेस आई एम नॉट अ कैंडिडेट फॉर चेयरमैनशिप ऑफ PCB. गुड लक टू ऑल स्टेक होल्डर्स। यानी इनके कहने का मतलब ये है कि मैं आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ के दरमियान तनाज़े की वजह नहीं बनना चाहता। चलें, इसमें ख़बर भी है। ख़बर यह है कि तनाज़ा मौजूद है, शोर है, इस वक्त इनकी आपस में लड़ाई चल रही है और इसके इनके मुताबिक मौजूदा हालात में वो चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड के उम्मीदवार नहीं हैं क्योंकि अदम इस्तेकाम और गैर यकीनी PCB के लिए अच्छी नहीं है। ये अदम इस्तेकाम और गैर यकीनी सिर्फ PCB के लिए ही नहीं बल्कि ओवरऑल पाकिस्तान के अंदर इस सब की जो वजह हमें दिखाई दे रही है वो भी अच्छी नहीं है। आज भी ब्लूमबर्ग ने लिखा है कि अगर जून के महीने में पाकिस्तान को IMF के पैसे ना मिले या डील ना हुई तो पाकिस्तान के लिए ख़तरात बढ़ जाएंगे और डिफ़ॉल्ट का ख़तरा बहुत ज़्यादा हो जाएगा। इसको छोड़ के आज हमें बताया गया, एक्सप्रेस ट्रिब्यून की यह ख़बर है कि शहबाज शरीफ ने कल तकरीबन दर्जन के करीब ऐसे इन्फ्लुएंशियल लोगों से मुलाकात इस्लामाबाद में की है, जिसमें बताया जा रहा है कि कुछ यूरोप के एम्बेसडर्स हैं, दीगर कई एम्बेसडर्स हैं, जिनको ये कायल करने की कोशिश की गई है कि आप अपना किरदार अदा करें IMF के मामले पर और हमारी मदद करें ताकि हम इस मसले से निकल सकें। अब एक जानिब ये मसला है कि IMF आपको घास नहीं डाल रहा, दूसरी जानिब शहरी इक़्तिदार में एक और मीटिंग कॉल की गई है। वो मीटिंग कौन सी है मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि कल 3 घंटे से ज़ायद इजलास हुआ पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान। ज़ाहिर है कुछ ऐसे मामलात हैं जो हल नहीं हो रहे और वो हल होंगे भी नहीं। आज दोबारा अब एक नशिस्त होगी। मैं आपको बताता चलूँ कि जहाँ और बहुत सी बातें हुई, इनमें एक बात ये भी थी कि कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने नून लीग से कहा कि इलेक्शन टाइम पर होना चाहिए। अब टाइम पर इलेक्शन भी नून लीग के लिए बायस परेशानी है क्योंकि नून लीग इलेक्शन आगे ले जाना चाहती है और आप अंदाज़ा कीजिए कि ये कैसे हमारे साथ करते हैं। अब अली वज़ीर को गिरफ़्तार किया गया। अली वज़ीर PDM की गवर्नमेंट में PDM के इत्तेहादी हैं और गिरफ़्तार हुए हैं। मैं इस गिरफ़्तारी की कोई हिमायत नहीं कर रहा कि ये ठीक हुआ है।
کسی شخص کو ایسے گرفتار نہیں کیا جانا چاہیے، اسے فیئر ٹرائل کا موقع ملنا چاہیے، اور جو بھی اس پر الزامات ہیں اس پر اسے صفائی دینے کا موقع دیں۔ اور علی وزیر نے تو بہت زیادہ جیل پہلے بھی کاٹی ہے۔ اب کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ چیئرمین سینٹ کی مراعات میں ڈھیروں اضافہ کیا گیا ہے، گاڑیاں، سٹاف، یہ وہ، پیپلز پارٹی اس میں شامل تھی، لیکن رات کو پیپلز پارٹی نے اسے ڈس آن کر دیا تھا، تحفظات کا اظہار کر دیا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ صدر پاکستان جہاں اور چیزوں کو روکتے ہیں، کیا وہ اس چیز کو روکیں گے یا نہیں روکیں گے؟ اب ناظرین اکرام، کل اسد عمر نے بڑی تیزی دکھائی۔ ہوا کل یہ کہ اسد عمر عدالت کے اندر آئے، عمران خان نے ان سے مصافحہ ضرور کیا، لیکن اس کے بعد وہ ان کے ساتھ بیٹھے نہیں، اور اسد عمر بھی چلے گئے۔ پھر انہوں نے کہا کہ اگر ٹکٹ ملا تو پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر الیکشن لڑوں گا۔ عمران خان نے بھی کہا کہ میں وقت آنے پر ٹکٹ دوں گا۔ اس کے بعد رات کو انہوں نے کل ایک انٹرویو دیا، اور یہ انٹرویو انہوں نے کاشف عباسی کو ARY پر دیا اور کہا کہ عمران خان کی ٹکراؤ کی حکمت عملی سے انہیں اتفاق نہیں تھا، اسی وجہ سے انہوں نے پارٹی سے استعفیٰ دے دیا۔ یہ بہت غلط بات ہے۔ اگر آپ کو استعفیٰ دینا ہی تھا تو آپ 9 مئی سے پہلے دیتے، تب سمجھ آتی کہ آپ ٹکراؤ کی وجہ سے استعفیٰ دے رہے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ اس وقت ملک جس نہج پر پہنچ چکا ہے، سب کو 2 قدم پیچھے ہٹنا پڑے گا۔ پھر انہوں نے کہا کہ عمران خان لیڈر ہیں، وہ جو اسٹریٹجی اختیار کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن میں اس سے اتفاق نہیں کرتا۔ بطور سیکرٹری جنرل میرا کام حکمت عملی پر عمل درآمد کروانا تھا، لیکن میں اس اسٹریٹجی پر کیسے عمل درآمد کراتا جس پر میں یقین ہی نہیں رکھتا تھا۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے 2 نمبری کی، آپ نے ڈس آنیسٹی کی کہ آپ پارٹی عہدے پر آئے، لیکن آپ جس سے اتفاق نہیں کرتے تھے اس پر تاثر دیتے رہے کہ آپ اس کو چلا رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اپنی پارٹی کو ڈاج کیا۔ پھر ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کے استعفیٰ دینے کی وجوہات 9 مئی سے بہت پہلے کی ہیں۔ پی ڈی ایم کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم ایک سیاسی حقیقت ہے، وہ 2.25 کروڑ لوگوں کے ووٹ لے کر آئے ہیں، تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم ان سے بات نہیں کریں گے۔ پھر انہوں نے کہا کہ سب کی کوشش ہے کہ کسی بھی طریقے سے فوج اور پاکستان تحریک انصاف کے تعلقات بہتر ہو جائیں۔ لوگ پارٹی نہیں چھوڑنا چاہتے، لیکن ان کو نظر آ رہا ہے اگر یہ تعلقات نہیں ٹھیک ہوں گے تو آگے سیاسی طور پر راستے بند ہوں گے۔ پھر انہوں نے کہا کہ پارٹی لیڈرشپ کا خیال تھا کہ حکومت سے مذاکرات میں الیکشن کی تاریخ پر معاہدہ کر لینا چاہیے، لیکن عمران خان نے اختلاف کیا۔ پھر انہوں نے کہا کہ اسمبلیاں توڑنے اور اسمبلیوں میں استعفوں میں میں اور شاہ محمود قریشی خلاف تھے، لیکن ہماری بات نہیں مانی گئی۔ اب تحریک انصاف نے اس پر باضابطہ طور پر رات کو ہی رد عمل دیا اور کہا کہ اسد عمر جماعت پر مشکل وقت پڑنے سے پہلے ایک اصولی موقف اختیار کرتے ہوئے علیحدگی کا فیصلہ کرتے تو شاید اس میں وزن ہوتا۔ اسد عمر کے خیالات میں ابہام اور کنفیوژن واضح ہے۔ اسد عمر کو چیئرمین یا جماعت کے فیصلوں سے اختلاف تھا اور وہ اس پر عمل درآمد کرنا مناسب نہیں سمجھتے تھے، تو اس وقت منصب سے الگ ہو جاتے۔ اسد عمر کے خیال میں تحریک انصاف کو دیگر سیاسی قائدین سے گفتگو کے دروازے نہیں بند کرنے چاہیے۔ بطور سیکرٹری جنرل یہ ان بے شمار کوششوں سے آگاہ ہیں جو ان سیاسی جماعتوں سے قومی معاملات پر بات چیت کے لیے کی گئیں۔ اسد عمر خود یہ موقف اپنایا کرتے تھے کہ جب بھی ان جماعتوں سے بات چیت کی کوشش کی جاتی ہے، یہ NRO کے حصول کے علاوہ کسی اور ایجنڈے پر بات نہیں کرتے۔ تو پاکستان تحریک انصاف نے اس حوالے سے بہت سخت اور کھرے جواب دے دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس میں ان کا ذاتی مفاد تو چھپا ہو سکتا ہے، لیکن پارٹی کا نہیں ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ اسد عمر شاید یہ بھول گئے کہ تحریک عدم اعتماد کے بعد سیاست کے لبادے میں چھپے ان مجرموں نے NRO حاصل کیا اور نیب کو لپیٹ دیا۔ سپریم کورٹ کی جانب سے موقع دیے جانے پر ڈیل کو حتمی شکل دینے کے حوالے سے اسد عمر کے خیالات پر ابہام واضح ہے۔ مذاکرات کے بے نتیجہ خاتمے کی وجہ پاکستان تحریک انصاف نہیں بلکہ PDM ہے، جن کی انتخابات میں شکست کے خوف سے فرار کی ایک کوشش تھی۔ تحریک انصاف نے آئین کی حدود میں رہتے ہوئے غیر معمولی لچک کا مظاہرہ کیا اور تحریک انصاف نے ملک بھر میں 1 روز انتخابات کے انعقاد کی حکومتی خواہش کے پیش نظر 14 مئی کی طے شدہ تاریخ پر لچک کا بھی مظاہرہ کیا۔ اب اس ساری صورتحال کے اندر بہت واضح جواب کا مطلب یہ ہے کہ اسد عمر یہ جو درمیان میں کھیلنا چاہتے تھے، اچھا بچہ بن کے تحریک انصاف کے اندر رہتے ہوئے تنقید کر رہے تھے، پاکستان تحریک انصاف نے ان کو ابھی گو نکالا نہیں ہے
اور وہ بھی کہتے ہیں کہ میں تحریک انصاف سے الگ نہیں ہوں، میں تحریک انصاف کا حصہ ہوں، تو دیکھنا یہ ہے کہ یہ بات بیان بازی سے آگے بڑھتی ہے یا نہیں بڑھتی۔ رات کو اسد عمر نے تقریباً سافٹ مائنس عمران خان کی بات کی۔ ایک لحاظ سے کم و بیش یہ وہی باتیں ہیں جو آج کل اقتدار کے ایوانوں میں تحریک انصاف سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ پیچھے ہٹ جانا، ڈیل کر لینا، یہ کم و بیش وہی خواہشیں ہیں جن کے تحت عمران خان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ ملک سے باہر چلے جائیں، آپ پارٹی کی قیادت تھوڑے عرصے کے لیے کسی اور کے حوالے کر دیں۔ تو یہی کم و بیش انہوں نے بھی باتیں کی ہیں، لیکن تحریک انصاف نے اس پر شدید ریئیکٹ کیا ہے اور ایک تگڑا جواب دیا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔